حضرت سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایمان آلو مجھے سائیں دے دربار میں آئے وچے عرض یا رسول اللہ اجازت جو تونی تجھے دین جو پیغام بیت اللہ جے سامو بھی اعلان کیا نبی فرمایا او ابو بکر صبر کر اجا وقت نہ آیو وا سر عام تبلیغ کرن جو اجا ٹائم نہ آیو وا صبر کر ابو بکر جو یا رسول اللہ تو حق جو نبی آہی اسا جو رب حق اسا جو دین حق کو لکھائیو چھا مجھا نبی کے اجازت جو سر عام ونی تجھے غلامی جو اظہار کرے دے سبحان اللہ نقصان تھی دو یا رسول اللہ ہی بار بچا گھر سر ہی صرف بابا جو سبحان اللہ سری تو جو یا رسول اللہ کیڑی ضرورت ا